बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 17 इक़्तरब लिन्नास। 17वें पारे में 2 सूरतें शामिल हैं, सूरतुल अंबिया और सूरह हज। आगाज़ होता है सूरह अंबिया से। सूरह अंबिया मक्की है और इस सूरत में 12 आयात और 7 रुकू हैं। इस सूरत की वजह तस्मिया यह है कि इसमें तकरीबन 17 अंबिया कराम का जिक्र आया है। सूरतुल अंबिया की इब्तिदा में दुनिया की ज़िंदगी के ज़वाल की तस्वीर कशी की गई है और बताया गया है कि क़यामत का वक़ू और हिसाब का वक्त बहुत करीब आ गया है, लेकिन इस हौलनाक दिन से इंसान गफलत में पड़े हुए हैं। ना इसके लिए तैयारी करते हैं और ना ही ऐसे अमाल करते हैं जो वहाँ काम आएंगे। कुरान के आईने में मुख्तलिफ अक़ाइद व ख़यालात और अखलाक व आमाल के लोग अपना चेहरा देख सकते हैं। उसमें हर कौम और हर शख्स का तस्करा मौजूद है, कहीं सराहतन और कहीं इशारतन। इरशाद बारी ताला है, हमने तुम्हारी तरफ ऐसी किताब नाजिल की है जिसमें तुम्हारा तस्करा है, क्या तुम नहीं जानते। फिर आगे मुशरिकीन की मुज़हिका खेज़ और हिमाकत आमेज़ हरकतों में से एक ये भी थी कि वो कुरान के बारे में किसी एक राय पर मुत्तफ़िक़ ना थे। कभी कहते कि ये सहर है, कभी कहते कि ये शेर है। तो अल्लाह ताला ने इन लोगों के लिए आगे फरमाया कि कुरान ने मुशरिकीन को उन जालिम कौमों के अंजाम की तरफ मुतवज्जा किया जिन्हें अल्लाह ने बसारत और बसीरत रखने वालों के लिए इबरत का सामान बना दिया। कुरान करीम जो कायनात की एक खुली हुई किताब है और जिसमें रब्बुल आलमीन की वहदानियत के बेशुमार दलाइल बिखरे हुए हैं, इस कायनात में अर्ज़ व समा, शम्स व कमर और लैल व नहार वगैरह की सूरत में जो कुछ भी है उसे अल्लाह ने लहो लाभ के लिए पैदा नहीं किया, बल्कि हिकमत के तहत और उस मकसद के लिए पैदा किया है कि इंसान इसमें गौर व फिक्र करे और इबरत हासिल करे। फिर मुशरिकीन के बातिल नज़रियात की तरदीद के बाद एक खालिक व कादिर के वजूद पर 6 दलाइल जिक्र किए गए हैं। ये सब के सब तकवीनी दलाइल हैं जिनका नज़रों से मुशाहिदा किया जा सकता है और जिनकी हकीकत की बहस और तहकीक के बाद अहले इल्म ने तस्लीम भी किया है। पहली दलील ये दी कि आसमान और ज़मीन दोनों मिले हुए थे, हमने दोनों को जुदा जुदा कर दिया। आसमान को फरिश्तों का मस्कन बना दिया और ज़मीन को इंसानों का। आज माहिरीन तवील तजर्बात और मुशाहिदात के बाद इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि सारे सैयारे, हुआ वो सूरज और सितारे हों या ज़मीन और चाँद, ये सब आपस में मिले हुए थे, फिर ये एक दूसरे से जुदा हुए। जबकि कुरान ने आज से 1400 साल पहले ये हकीकत बिला खौफ तरदीद बयान कर दी थी। इसे कुरान का मोज़े के सिवा क्या नाम दिया जा सकता है। दूसरी दलील ये दी कि हमने हर जानदार चीज़ को पानी से बनाया है। ये एक अजीम इंकशाफ था और आज दुनिया भर के अहले इल्म तस्लीम करते हैं कि तमाम जिंदा अशिया के वजूद में पानी को बुनियादी उनसर की हैसियत हासिल है। पानी के बगैर ज़िंदगी मुहाल है। ख्वाह हैवान हो या दरख्त और पौधे, सब पानी के मोहताज हैं। अगर हम चाँद को देखें तो वो भी अपनी बनावट में ज़मीन के मुशाबे तो है, लेकिन क्योंकि वहाँ पानी नहीं है इसलिए उसकी सतह पर भी ज़िंदगी नामुमकिन है। तीसरी दलील ये दी कि हमने ज़मीन में पहाड़ बनाए ताकि लोगों के बोझ से ज़मीन हिलने ना लगे। अगर ये पहाड़ ना होते तो ज़मीन मुसलसल ज़लज़लों और इस्तराबात की जद में रहती और ज़मीन की तह में जो आग भड़क रही है इससे हिफाजत नहीं हो सकती थी। चौथी दलील ये दी कि हमने ज़मीन में कुशादा रास्ते बनाए हैं ताकि लोग उन पर चलें। आप अगर हम हमवार मैदानों को छोड़ें, पहाड़ी सिलसिलों ही को देख लें तो मुल्क दर मुल्क चले जाते हैं ये सिलसिले, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके दरमियान कुशादा वादियाँ और रास्ते रखे हैं जिनकी वजह से इंसानों को अपने सफ़र में कोई मुश्किल पेश नहीं आती। पांचवी दलील ये दी है कि हमने आसमान को महफूज छत बनाया है। इस छत में लाखों सितारे, सूरज और चांद हैं जो अपने अपने मदार में इंतहाई तेज़ रफ्तारी से घूम रहे हैं। ना इनमें टकराव होता है और ना ही वो खलत मलत होते हैं। अगर एक सितारा भी अपने मदार से हट जाए तो निज़ाम आलम में खलल वाक़ हो जाए। तो वो कौन है जो इस सारे निज़ाम को संभाले हुए है और किसी को भी एक मखसूस रफ्तार और रास्ते से इधर उधर नहीं होने देता? क्या लात और वहाबल, क्या अज़ा और मनात है? नहीं, रब्बुल आलमीन के सिवा कोई नहीं। अल्लाहु अकबर। छठी दलील तकवीनी दलाइल में से ये दी है कि रात और दिन, सूरज और चांद को अल्लाह ने बनाया है। ये सब आसमान में तैर रहे हैं जैसे मछली पानी में तैरती है। उन्हें एक के बाद दीगरे आने जाने में कोई मुश्किल पेश नहीं आती और ये कभी रुकते भी नहीं, मुसलसल चलते रहते हैं। हरकत ही में इनकी ज़िंदगी है। रात और दिन, सूरज और चांद, नजूम और अफलाक की हरकत का नज़रिया कुरान ने उस वक्त पेश किया था जब उस हवाले से बड़े बड़े बाखबर भी बेखबर थे। इस कुरानी नज़रिए की इल्म जदीद तायद कर रहा है आज। फिर उसके बाद अंबिया कराम के किस्से ज़िक्र किए गए हैं जिनमें हज़रत मूसा, हज़रत हारून, इब्राहीम, हज़रत लूत, हज़रत इसहाक, याकूब, नूह, दाऊद, सुलेमान, अय्यूब, इस्माइल, इदरीस, हज़रत ज़ुल्किफ्ल, यूनुस, ज़करिया, याहया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। आयत नंबर 48 ता 91 यानी 48 से 91 आयत तक। इन तमाम अंबिया की दावत एक ही थी और वो ये कि जो नेक काम करेगा और मोमिन भी होगा तो उसकी कोशिश रायगा ना जाएगी। इन 17 अंबिया में 6 के किस्से कदर तफसील से बयान किए गए हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिन्हें दावत तौहीद और तरदीद शिर्क की वजह से दहकती हुई आग में गिरा दिया गया था नमरूद बादशाह ने, मगर अल्लाह ने उनकी हिफाजत फरमाई। फिर आपके भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जिन्हें एक बदतरीन कौम की तरफ नबी बनाकर भेजा गया,
پھر ذکر ہے حضرت نوح علیہ السلام کا، جنہیں ان کی طویل عمر اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں صبر و تحمل کرنے کی وجہ سے شیخ الانبیاء بھی کہا جاتا ہے۔ انہوں نے 950 سال تک فریضہ دعوت سر انجام دیا۔ پھر حضرت داؤد اور ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کا قصہ، جو دونوں نبی بھی تھے اور بادشاہ بھی، انہیں روحانی اور مادی دونوں طرح کی نعمتوں سے خوب نوازا گیا تھا۔ پھر ذکر ہوتا ہے حضرت ایوب علیہ السلام کا، جنہیں مصائب و آلام کے ذریعے آزمایا گیا۔ انہوں نے ایسے صبر کا مظاہرہ فرمایا کہ ان کا صبر ضرب المثل بن گیا۔ حضرت یونس علیہ السلام کا قصہ، جنہیں مچھلی نے نگل لیا تھا اور اس کے پیٹ میں انہوں نے اللہ تعالیٰ کو پکارا، ان کی پکار سنی گئی اور انہیں غم سے نجات مل گئی۔ پھر دوبارہ یاجوج ماجوج کا ذکر ہے، جو سورہ کہف میں ہو چکا ہے۔ یہاں ان کا دوبارہ ذکر آیا ہے اور یہ بتایا گیا ہے کہ قیامت کے قریب یاجوج ماجوج کو کھول دیا جائے گا اور وہ ہر بلندی سے اتر رہے ہوں گے۔ آیت نمبر 96۔ مشرکین اور ان کے بت قیامت کے دن دوزخ کا ایندھن بنیں گے اور کوئی بھی کسی کے کام نہیں آ سکے گا۔ پھر بتایا ہے کہ انبیاء متقدمین میں قصص بیان کرنے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم دین اور دنیا میں سارے جہانوں کے لیے رحمت ہیں۔ آپ نے اللہ کا پیغام انسانوں تک پہنچا دیا، مگر جب مشرکین مکہ کی یا اور دیگر مشرکین کی ہٹ دھرمی کم نہ ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا مانگی اور اللہ سے مدد مانگی، اے میرے پروردگار حق کا فیصلہ کر دے، اور ہمارا پروردگار بڑا مہربان ہے، اسی سے ان باتوں میں جو تم بیان کرتے ہو مدد مانگی جاتی ہے۔ اللہ نے اپنے نبی کی دعا قبول فرمائی اور غزوہ بدر کے موقع پر مشرکین پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہو کر رہا، اور اسی دعا پر سورہ انبیاء اختتام پذیر ہو جاتی ہے۔ سورۃ الحج، سورہ حج مدنی ہے۔ اس میں 78 یعنی 78 آیات اور 10 رکوع ہیں۔ چونکہ اس سورت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان سے لوگوں پر حج کی فرضیت کا اعلان کروایا گیا ہے، اس لیے اسے سورہ حج کہا جاتا ہے۔ سورت کی ابتدا اس انداز سے ہوتی ہے کہ دل دہل جائیں اور جسم پر کپ کپی طاری ہو جائے۔ ارشاد ہوتا ہے، اے لوگو اپنے رب سے ڈرو، بے شک قیامت کا زلزلہ بڑا حادثہ ہے۔ تم اس دن دیکھو گے کہ دودھ پلانے والی ہر عورت اپنے بچے کو بھول جائے گی اور لوگ تم کو مدہوش نظر آئیں گے، حالانکہ وہ مدہوش نہیں ہوں گے، لیکن اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے، اسے دیکھ کر لوگوں کے ہوش و حواس اڑ جائیں گے۔ قیامت کا ذکر کرنے کے بعد بعث و نشور یعنی دوبارہ زندہ ہونے پر 2 وجہ سے استدلال کیا گیا ہے۔ پہلا استدلال انسان کی تخلیق کے مختلف مراحل سے ہے۔ انسان اپنی پیدائش اور تکوین میں 7 مراحل سے گزرتا ہے۔ انسانوں کے باپ حضرت آدم علیہ السلام کو بلا واسطہ مٹی سے پیدا کیا گیا، تو بالواسطہ ہر انسان کا مٹی سے تعلق ہے۔ وہ انسان جو خود ان مراحل سے گزرتا ہے، وہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ اللہ دوبارہ پیدا نہیں کر سکتا یا وہ پیدا کرنے پر قادر نہیں؟ پھر انسان کے مختلف گروہوں کا اور ان کے مذاہب کا ذکر ہے کہ اگر ان کا جائزہ لیا جائے تو انہیں 6 گروہوں اور جماعتوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ مسلمان جو کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں اور قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، پھر یہودی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے امتی اور اصحاب تورات ہیں، عیسائی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے امتی اور اصحاب انجیل، سابی کہا جاتا ہے کہ یہ فرقہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں تھا جو ستاروں کی عبادت کرتے تھے، مجوس یہ کسی آسمانی مذہب کے پیروکار تو نہیں تھے، یہ سورج چاند اور آگ کی پرستش کرتے تھے، پھر مشرک جو بتوں کی پوجا کرتے تھے، ان میں سے یہ 5 فرقے شیطان کے ہیں اور صرف پہلا فرقہ رحمان کا ہے یعنی مسلمانوں کا۔ ان فرقوں کے درمیان قیامت کے دن فیصلہ کیا جائے گا۔ آیت نمبر 17۔ پھر ذکر ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے بیت اللہ کی تعمیر کی، اس کے بعد جبل ابی قیس پر کھڑے ہو کر حج کا اعلان کیا۔ اللہ نے اپنی قدرت کاملہ سے یہ اعلان ارض و سما میں رہنے والوں تک پہنچا دیا اور ہر کسی نے اسے سن لیا۔ حج اور شاعر حج کی مناسبت سے یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ اللہ کے محارم کی تعظیم ایمان کی علامت میں سے ہے۔ جیسے نیکیوں کے کرنے میں اجر عظیم ہے، اسی طرح اللہ کی حرام کی ہوئی چیزوں اور اعمال سے بچنے میں بڑا ثواب ہے۔ حقیقی مومنوں کی 4 علامات ہیں: اللہ کا خوف اور مصائب پر صبر، نماز کی پابندی، نیک مصارف میں خرچ کرنا۔ پھر جانوروں کی قربانی کا حکم دینے کے بعد بتایا گیا کہ ان کا خون اور گوشت اللہ تک نہیں پہنچتا، بلکہ اللہ تک تو بندوں کا تقوی پہنچتا ہے۔ جس کے دل میں تقوی ہوگا وہ گناہوں سے بچے گا اور نیک اعمال صرف اللہ کی رضا کے لیے کرے گا۔ مناسک حج کا ذکر کرنے کے بعد مسلمانوں کو جہاد و قتال کی اجازت دی گئی ہے، کیونکہ کفار مسلمانوں کو اللہ کے دین سے اور مکہ مکرمہ میں داخل ہونے سے روکتے تھے۔ ابتدا میں اگرچہ صبر اور عفو و درگزر کی تلقین کی جاتی رہی، لیکن جب مدینہ میں مسلمانوں کے قدم جم گئے اور ان کی طرف سے تحمل و برداشت کے رویے کے باوجود مشرکین مکہ کی شرارتوں اور زیادتیوں کا سلسلہ جاری رہا، تو اب انہیں سورہ حج کی اس آیت نمبر 39 کے ذریعے قتال کی اجازت دے دی گئی۔ پھر بتایا کہ دوسرے انبیاء کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد بھی دعوت کا پہنچا دینا تھا۔ آیت نمبر 49 آپ اپنے مقصد بعثت کی تکمیل میں لگے رہے اور مشرکین تمسخر، انکار اور آپ کی دعوت میں شبہات پیدا کرنے کا کام کرتے رہے۔ ہر نبی کے ساتھ یہی معاملہ ہوتا آیا ہے۔ دوسری طرف اللہ کا بھی دستور رہا ہے کہ وہ شیاطین کے پیدا کردہ وسوسوں اور شبہات کا ازالہ کرتا رہا ہے۔ آیت نمبر 52 اور 53 52-53۔
قدرت الہیہ کے دلائل بیان کرنے اور کفار کے معبود اور ان کے باطل عقائد کی تردید کے بعد دوبارہ شرعی احکامات کی طرف قرآن کریم کا رخ مڑ جاتا ہے اور اہل ایمان کو جہاد، اقامت صلاح اور ادائیگی زکوٰۃ کا حکم دیا گیا ہے، اور انہی احکام پر سورہ حج کا اختتام ہو جاتا ہے، اور اس طرح 17ویں پاری کا اختتام ہوتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ نریٹڈ بائی سبین عباس۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ اللہ کا پیغام قرآن زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے، کامنٹ کیجیے، شیئر کیجیے اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ تھینک یو۔